يا متى أبقى فتى عزما يناجي نجم السماء. أما فؤادي ما من أنيس أشكو له مر العناء. هل أنا لي أن قامد قاندارني غسل دت قاندارني قاندار قامد غسل دت وين غسل نبر كان بروتست غاتسون يا يا بدلو خادين يا سوري هاونو خادلي بدل انا ابا بكر الصديق ساجد غسل رضي الله تعالى اسماء بنت اميس رضي الله تعالى عنها الله اكبر عائشه ون صحيح حديث اندر اگر اس خیال روز هاو کہ دی باون حضرت علی اس غسل دینا بانی دی ازواج مطہرات غسل جناب محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اس بابند صوفی و ملا اسیری کہ از حکمت قران نگیری قران مدی ہوس ہشن قران م پرن پان جناز م پرن پان دعا م کرن پان مالس م تگنس دعائی مغفرت منگنوی مت تگنس منگون یمس گسنا اسن یادی اللهم اغفر لحینا و میتنا و شاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا ساڑ ست دوری گزرن پتے آسس نو یہ دعایات اگر حدیث مبارک پڑھ شیخ البانی رحمت اللہ علیہ کتاب الجنائز صدر کرن بیان دپن اکوئی دعا شن ثابت کیا پانچ دعا شی ثابت پانچن دعاہن ہنز ریفرنس دیون پانچن دعاہن ہند اشار کرن شیخ البانی رحمت اللہ علیہ اس پور انقاش مسلم کتاب الجنائز پر متاثر ہیں او بن مالک رضی اللہ تعالیٰ نو کرن بیان جناز و جناز اس کر امامت امام اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ات جناز اس من جز دعا پر رسول اللہ میں گو تما میں گو گبر مین عزیز مین شفیق مین لڑائی بغیر جگڑ بغیر فتن بغیر کنس باس یہ کت گوب یتنس مے کرزو یتنس معاف بے کرزو صبر برداشت ڈاکٹر سے چھ پتہ قومس کیا چھ علاج یل بیمار تمس کن یون امس پانچ ہتھ ایم جی ساس ایم جی کن چال ساس ایم جی تھی کن سات پانچ ہتھ ایم جی تھی کن سات ڈائے ہتھ ایم جی مگر اساری قیامت گئی نمودار اب چھپانے کی ضرورت اب چھپانے کی ضرورت نہیں ہے نہ اب ڈرنے کی ضرورت ہے اب پھیلانے کی ضرورت ہے سیکھنے اور سکھانے کی ضرورت ہے خود کو اب اللہ کے حضور جواب دہی کے لیے تیار رکھنا ہوگا آپ سے پوچھا جائے گا جب لوگ باطل پرست بنے ہوئے تھے اور لوگوں کو اسلام سے دور تر کیا جاتا تھا ایک نام پر اور دوسرے نام پر آپ نے کیا کیا آپ نے ان کو اسلام کے قریب کیا اسلام کس ناوس پر چھ اسلام نش دور آؤ نا ہوتا تمن اصل اسلام ہوتا کا او بن مالک رضی اللہ عنہ مان میں کور تما بے ایسا مودمت میں یہ دعا پڑھے جناب محمد رسول اللہ تمہیں یوت کرم نہ کیم بے کرم یاد تے بے کرم اما یل یاد کرم ام سات پرن وز تیل چھا لوت پڑھ بوت جناز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کن زور اگر آز پڑھو ہر ونس من زور حالت روزنا ٹھیک ہے حالت روزنا ٹھیک ہے از تو کیا زی کرن اختلاف یہ کیا وجہ دپیو اٹ از اونلی بیکاز آف الٹریسی اٹ از اونلی بیکاز آف اگنورنس اشن سری جنازس مخالف اشن سری جنازس مگر اگر جہرن تہ ثابت دعا یاد مالے ایم ٹیک کرنومت بی ٹیک کرنومت بہ نسا چھس مالس خلاف ثم پرناون سائنس ٹیکنالوجی یہ پن بچہ کمپٹیٹو ایگزام کرناون کوالیفائی بناون بوڑا آفیسر دین سارنی بے روزگار وسط روزی پروردگا سارنی پڑمت لکھمن کرن کامیاب کامران پروردگا ایسے ان پڑھن تین پنے ڈیر سیری ذات ذوالجلال حضرت اللہ
جل شانه مگر گبر مین عزیز مین شفیق مین یت پر مقدم کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سو ایم کرنو نو بی ٹیک اگر نہ مل بی ٹیک اس کرنومت پنن اولاد مقدم کر سا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مگر پنس امتس کر مقدم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ قرآن مجید سورہ فرقان سورہ وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا یلی ونی رسول صلی اللہ علیہ ربس یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا یمین قومن چکرمت یت قرآن مجید ست استہزا کت مخول یہ قرآن قتل بکولی علامہ اقبال بایا تشترا کار جزی نیست بایا تشترا کار جزی نیست کہ از یاسین او آسان بمیری یہ قرآن مجید لوگ ام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سند امتین امس قریب المرگ زو کڑن خاطر امس چھ زو نیرن امس پڑھو شاندس پہ سورہ علامہ اقبال دپان یہ نا زو کڑن واجن کتاب یہ زو دن واجن کتاب یہ زو یہ پڑھن زندن یہ پڑھن زندن اگر زندن یہ پڑھ مت آس اگر زندن یہ ہچھ مت آس تیل منزل برہ کن فلا خوف علیہم ولا ہم امس قبر پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یل چھ دپن چھ ہن کرن مول موج بہ پگہ کرکھ مے کل کت کرکھ بیس پتہ کرکھ بیس یل دپن کرت اس نیرن پنن احباب و اقارب بخاری کتاب الجنائزس من چھ چانن تہ میانن قربانن ہنز آواز چھ بوزناون امس میتس پروردگار اشارہ تم درائے ماسو دراو مام دراو پتر دراو مول دراو بوئے دراو اللہ اکبر ژے تہ مے کورمت دفن روی قبول سومت ابو داود کے حوال زم لقیون فیوج لسانی ہی یم امس کھڑا کرن بہناون فیقولان لہو یم امس سوال پرچن امس میتس یس ژے تہ مے دفن کور یل امس سوال پرچن سوال چھو تہ بوزمت من ربک ومن نبیک وما دینک یم سوال یل پرچن یہ صاحب قبر دیون جواب تھین چونس تو مینس خاندانس تی ثابت قدم پروردگار ونن والن تی کرن ام سات کامیاب پروردگار بوزن والن تی کرن کامیاب پروردگار نماز ہندس آخری حصس من شک دو تشہد والی نماز یا ایک تشہد والی نماز نماز ہندس آخری حصس من شک درود ابراہیم مقلوت پڑت چورو چیزو نش منگ پناہ گوڈنک چیز اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر پروردگار نماز پرم چان رضا مندی خطر نماز اندس اقری حصس اندر چیسی نجات چیسی مگن قبری اندی عذاب نش قبری اندی اللہ اکبر قبری اندر ام دیت جواب یل ام جواب دیت امشی ملک پرسن فیقولان لہو وما یدریک اے جواب دن والے چکت معلوم چکت پٹ پوری منترن سوالن جواب یہ کیا چھوانا میں پر مولوی سبن شاندس پر ویل لکل حمزت المزا الحاکم التکاسر حتی زرتم المقابر علم تر کیف فعل ربک بی اصحاب الفیل تمہیں ستیاس گبرو پڑھو میں آنے وزیزو پڑھو قرات کتاب اللہ فامنت به وصدقت ای پرچن والو ملائکت المقربین چھو پتہ میں کیا سے فوری من سوالن ہن جواب میں کت پوٹ دس قبری دس یت منزل ساندر کامیابی تو کمرنی پروردگارن قرات کتاب اللہ بوسس دنیا من کتاب اللہ پرن وول میں کیا پوڑمت کت چھم پوڑمت دنیا من کت اس کر پوڑ مرن پاتا اس کر پوڑ مرنا قرات کتاب اللہ فامنت به وصدقت میں چھ پڑمت دنیا من کلام اللہ اللہ تعالی سنز کتاب تت پر چھ مون مت ایمان بیشی میں کورمت تصدیق